Parties FM and Masam presenting news updates. Assalamu alaikum nazreen. Aaj ki ahem khabron ke saath main hoon Durre Sameer. عوام حکومت سے ایک نوکری کی بھی توقع نہ کرے. قرض پر خودکشی کو ترجیح دینے والوں نے 4 ماہ میں قرض لینے کے تمام ریکارڈز توڑ دیے. چاہتے ہیں کہ حکومت 5 سال پورے کرے, راہ میں رکاوٹ نہیں ڈالیں گے. خورشید شاہ کا اعلان, کہا عمران خان کو علیمہ خان کی جائیدادوں کی تفصیلات دینا ہوں گی. خواجہ سعد رفیع کی پروڈکشن آرڈر تاحال جاری نہ ہو سکے. نون لیگ کی بار بار درخواست کے باوجود اسپیکر اسد قیصر معاملے پر خاموش. قانون سازی برانچ رائے کے ساتھ فائل اسپیکر کو بھجوا چکی ہے. ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان کی پاکستان آمد کے منتظر ہیں. دورے سے دونوں ممالک کے دیرینہ تعلقات مزید مضبوط ہوں گے. مختلف شعبوں میں تعاون کی نئی راہیں کشادہ ہوں گی. وزیر اطلاعات فواد چودھری کی سعودی ہم منصب ترکی الشبانہ سے ٹیلی فونک گفتگو. مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج کی بربریت. گلگام میں نام نہاد سرچ آپریشن کے دوران 2 کشمیری نوجوانوں کو شہید کر دیا گیا. واقعے کے بعد کشمیریوں کا احتجاج, کٹپتلی انتظامیہ نے موبائل اور انٹرنیٹ سروس معطل کر دی. مشال ملک کا ناروے کی وزیر اعظم کی مسئلہ کشمیر حل کرنے کے لیے ثالثی کی پیشکش کا خیر مقدم. کہا مسئلہ کشمیر حل کیے بغیر خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا, عالمی برادری کردار ادا کرے. ناروے کی طرح دیگر ممالک کو بھی کشمیریوں کی تحریک آزادی کا احساس کرنا ہوگا. فنی خرابی کے باعث گٹو تھرمل پاور پلانٹ کے 3 یونٹ ٹرپ کر گئے. 147 میگا واٹ بجلی سسٹم سے باہر. ملتان, مظفر گڑھ اور رحیم یار خان کو بجلی کی فراہمی معطل, بحالی کا کام جاری. کراچی سول اسپتال میں بھرتیوں کے لیے انٹرویو. امیدواروں کے رش کے باعث بد نظمی. صورتحال انتظامیہ کے قابو سے باہر. پولیس نے ڈنڈے برسا دیے. راولپنڈی میں چکری روڈ پر گھر میں گیس لیکیج سے دھماکہ, خاتون زخمی, دیگر افراد محفوظ رہے. دھماکے کے باعث گھر کو نقصان پہنچا. ملک کے بالائی علاقوں میں برف باری کا ایک اور اسپیل. روئی کے گالوں کی برسات, پہاڑوں نے سفید چادر اوڑھ لی. وادی کاغان میں برف باری کا 15 سالہ ریکارڈ ٹوٹ گیا. بالاکوٹ, ناران, شگران, بھونجا میں 4 فٹ سے زائد برف پڑی. ایفٹ آباد, گلیاد, مری میں بھی ہر طرف سفیدی. برف باری کے مزے لینے سیاحوں کی بڑی تعداد نے بالائی علاقوں کا رخ کر لیا. خوب موج مستی کی. ٹورزم کارپوریشن پختونخوا کے زیر اہتمام سوابی میں ریسنگ کے مقابلے. ملک بھر سے 100 سے زائد جیپ اور موٹر سائیکلز ڈرائیورز کی شرکت. خواتین ڈرائیورز نے بھی خوب مہارت دکھائی. FM Haji 72 is available on Play Store. Download now. This news update brought to you by FM Haji 72, the voice of Seoul.